اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ملک خالد نعیم اور اگزئی جوائنٹ سیکرٹری کے پی کے پاکستان مسلم لیگ نون میں طارق مغل بھائی کا اور ان کی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ ہمارے گھر آ کے ہم نے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ آ جائیں ہمارا انٹرویو کروا لیں تاکہ حکومت سے ہم ریکویسٹ کریں سب سے پہلے ریکویسٹ یہ ہے ہمارے صدر انجینئر امیر مقام صاحب کو کہ ہمیں وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب کے ساتھ ملائیں تاکہ ہمارے جنوبی اضلاع ہمارے ہنگو اور اگزی ایجنسی کے جتنے مسئلے مسائل ہیں ان پہ بات کریں یہ ہمارے لیے بہت اہم مسئلہ ہے اور سب سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو فاٹا کی سیٹی ہیں ایم این ایس کی وہ لوگ کہتے ہیں کہ ختم ہو رہے ہیں مہربانی کر کے یہ ختم نہ کریں ان کو برقرار رکھیں کیونکہ ہمارے ویسے بھی فاٹا میں مسئلے مسائل بہت زیادہ ہیں اگر یہ بھی ختم ہو جائے تو اور بھی زیادہ ہو جائیں گے میں ریکویسٹ کرتا ہوں میاں محمد شہباز شریف صاحب کو اور امیر مقام صاحب کو جو ہمارے کی پی کے صدر ہیں پی ایم ایل این کے بڑا زبردست آدمی ہے تو ان کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھ پریم ملاقات بھی کرے اور ہمارا ملاقات پریم منسٹر صاحب کے ساتھ بھی کروائیں تاکہ ہم اپنے علاقے اور اگزی ایجنسی اور ہنگو ضلع ہنگو کے متعلق مسئلے مسائل کے ساتھ بات کر کے تاکہ مسئلے مسائل حل ہو جائیں اور ہمارا جنوبی اضلاع جو علاقہ ہے وہ بہت پیچھے ہے بڑی مہربانی شکریہ تھینک یو السلام علیکم